नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ हामिद सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरत अलाराफ की आयत नंबर 152। इन्नल्लज़ीना इत्तख़ज़ुल इज्ला, बेशक वो लोग जिन्होंने बना लिया बछड़े को, क्या बना लिया यानी मबूद बना लिया। ये इनका इतना मशहूर वाक़या था कि अल्लाह ताला ने यहाँ सिर्फ हिंट्स दिए हैं, तफसील पूरी आ चुकी है बाइबल में। बेशक वो लोग जिन्होंने बछड़े को अपना मबूद बना लिया था, सयनालुहुम अनकरीब उन्हें पहुँचेगा ग़ज़बुम मिन रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से ग़ज़ब व ज़िल्लतुन और रुसवाई फ़िल हयातिद दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में। व कज़ालिक नज़्ज़िल मुफ़्तरीन, इस तरह बदला देते हैं मन घड़त किस्से कहानियाँ गढ़ने वालों को। यानी इन्होंने बहुत बड़ा शिरक किया। अब क्या था, इन्होंने हज़रत जब मूसा अलैहिस्सलाम कोह तूर पर गए तो रात लेने के लिए, तो इन्होंने पीछे बछड़े को मबूद बना लिया और उसकी परस्तिश करने में लग गए। तो फिर अल्लाह ताला ऐसे लोगों को दुनिया में भी सज़ा देते हैं, क्योंकि रसूल के होते हुए जो गुनाह करते हैं ना शिरक का, तो फिर अल्लाह क्या करते हैं, दुनिया में भी उसका फ़ैसला कर देते हैं, आखिरत में तो उनके लिए अल्लाह फरमाते हैं बहुत बड़ा अजाब होगा। तो अल्लाह ताला ने इन्हें दुनिया में ज़िल्लत और रुसवाई पहुँचाई, और वो जो इसका बहुत बड़ा वो था यानी सामरी, वो तो दुनिया में कहता रहा था कि ला मिसासा के मुझे हाथ ना लगाना। तो इस तरह अल्लाह ताला ने इस सारी कौम को सज़ा दी थी, इनके बहुत सारे लोग कत्ल किए गए थे। इस तरह अल्लाह फरमाते हैं हम बदला देते हैं मन घड़त यानी शिरक करने वालों को, मबूद बनाने वालों को। वल्लज़ीना आमिलुस्सय्यिआति, वो लोग जिन्होंने बुरे अमाल किए, सुम्मा ताबू मिन बादिहा, फिर तौबा कर ली इसके बाद, आमनू और ईमान ले आया, इन्ना रब्बका मिन बादिहा लग़फूरुर रहीम, बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका रब इसके बाद बख्शने वाला और रहम करने वाला है। सुभान अल्लाह। यानी हाँ, अल्लाह फरमाते हैं जिन्होंने गलतियाँ की, बुरे अमाल किए, लेकिन फिर फ़ौरन ही तौबा कर ली, फिर यानी इसकी मिसाल ऐसे है जैसे ग़ज़वा तबूक के 3 सहाबा जो बदरी सहाबा थे, लेकिन किसी यानी अपनी सुस्ती की वजह से वो ग़ज़वा तबूक में शामिल ना हो सके, तो फिर अल्लाह ताला ने उन्हें 40 दिन के सख्त मुहासरे के बाद माफ़ किया। यानी क्या था, वो ख़ुद अल्लाह की तरफ पलटे, अल्लाह की तरफ लपके, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाए। अल्लाह ताला ने उनका मुआशी हर तरह का बाइकॉट करवा दिया, लेकिन वो अल्लाह के आगे झुके रहे, अल्लाह के आगे पड़े रहे। अल्लाह फरमाते हैं वो लोग जिन्होंने बुरे अमल किए फिर तौबा कर ली, यानी अल्लाह हमें बता रहे हैं जितने गुनाह हो चुके हैं अपने उस गुनाहों की पक्की सच्ची तौबा करो, मेरा दरवाज़ा खुला हुआ है। फिर तौबा कर ली इसके बाद और ईमान ले आए, बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी ये तजदीद ईमान होता है। इंसान गलती कर रहा होता है, लेकिन जो ही उसे पता चलता है कि ये मुझसे बहुत बड़ी गुनाह हो गया है, गलती हो गई है, तो फिर अल्लाह फरमाते हैं ऐसे लोग अल्लाह की तरफ पलटें, जितने भी बड़े गुनाह कर चुके हैं, तो फिर अपना तजदीद ईमान करें। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका रब इसके बाद बख्शने वाला और रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का रहमत का दरवाज़ा खुला हुआ है, मेहरबानी का दरवाज़ा खुला हुआ है, शफ़क़त का दरवाज़ा खुला हुआ है। जितने गुनाह करके आए हो, बुरे अमाल करके आए हो, अल्लाह के आगे पलटो, अल्लाह से तौबा करो। अल्लाह क्या कौन है, क्या है, अल्लाह बख्शने वाला और रहम करने वाला है। सुभान अल्लाह। वलमा साकता अम मूसा अल ग़ज़बु, जब जाता रहा मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा, अख़ज़ल अलवाहा, तो उन्होंने उठा ली तख्तियाँ, वाफ़ी नुस्ख़ातिहा हुदम व रहमतुल लिल्लज़ीना, जिसमें नुस्खे थे हिदायत के और जिसमें रहमत थी उन लोगों के लिए, हुम लिरब्बिहिम यरहबून, वो जो अपने रब से डरते हैं। यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को सख्त गुस्सा आया, उन्हें अल्लाह ताला ने पहले ही ख़बरदार कर दिया था कि मूसा तेरी कौम जो है वो शिरक में मुब्तला हो चुकी है, उन्होंने बछड़े को इसकी परस्तिश करना शुरू कर दिया है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत गुस्सा आया, लेकिन जब उनका गुस्सा ठंडा हो गया तो उन्होंने वो तौरात की जो नुस्खे वाली तख्तियाँ थीं वो उठा लीं, जिसमें अल्लाह फरमाते हैं दुनिया में हिदायत और आखिरत में जिसमें रहमत है उन लोगों के लिए जो अपने रब से डरते हैं। यानी जो भी किताबें आई हैं अल्लाह की तरफ से, उन दुनिया में वो वैसे हिदायत हैं, जो उस पर हिदायत पर अमल करेगा तो वो आखिरत में रहमत बन जाएंगी। सुभान अल्लाह। वख्तारा मूसा कौमहू, चुन लिए मूसा ने अपनी कौम में से सबईना राजुलन, 70 आदमी, राजुलल्ली मिकातना, राजुलन यानी 70 सरदार, 70 आदमी बड़े हमारी मुलाकात के लिए। यानी इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के लाखों लोगों में से 70 जो सरदार थे उनको चुन के ले गए, किस लिए, अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांगवाने के लिए कि ये बहुत बड़ी गलती हुई है, क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इन्हें कहा कि अल्लाह से माफ़ी मांगो, आप लोगों ने बहुत बड़ा गुनाह किया है।
تو جب فلما اخذتہم الرجفہ، تو جب وہ وہاں آئے تو انہیں ایک دھماکے، ایک زلزلے نے آ پکڑا، یعنی پہاڑ لرزنے لگا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام ان لوگوں کو لے کر گئے کالا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے جرم کی سنگینی کو۔ انہوں نے فوراً ہی اللہ سے دعا کی۔ کالا، حضرت موسیٰ نے فرمایا، ربی، اے میرے رب، لو شئتا، اگر تو چاہتا، اہلکتہم، تو ان کو ہلاک کر دیتا، من قبل، اس سے پہلے، و ایای، اور مجھے بھی، اتہلکونا، کیا تو ہلاک کرے گا، بما فعل السفہاء منا، جو ہم میں سے چند بے وقوفوں نے غلطی کی، یعنی جنہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا، وہ بے وقوف لوگ تھے، کیا تو ہمیں ہلاک کر دے گا؟ اگر چاہتا تو پہلے ہی ہلاک کر دیتا۔ اب یہ جب کہ معافی مانگنے آئے ہوئے ہیں، ان ہے یا الا فتنہ، تو یہ نہیں ہے مگر تیرا امتحان ہے، تیری آزمائش ہے، تو ذلو بہا من تشاء، تو گمراہ کر دیتا ہے ایسی آزمائشوں سے جسے چاہتا ہے، و تہدی من تشاء، اور تو ہدایت دیتا ہے ایسی یعنی آزمائشوں سے جسے چاہتا ہے، انت ولینا، تو ہی ہمارا کارساز ہے، فاغفر لنا، تو ہمیں معاف کر، ورحمنا، اور ہم پر رحم فرما، وانت خیر الغافرین، اور بے شک تو بہترین بخشنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے۔ اس پر پھر یعنی آگے اللہ حضرت موسیٰ نے کہا، وَاکْتُبْ لَنَا فِی هَذِهِ الدُّنْیَا حَسَنَةً، اے اللہ تو اس دنیا میں بھی ہمارے لیے اچھائیاں لکھ دے، وَفِی الْآخِرَةِ، اور آخرت میں بھی، اِنَّا ہُدْنَا اِلیک، ہم تیری ہی طرف رجوع کرتے ہیں، ہدایت پاتے ہیں۔ کالا، تو ارشاد ربانی ہوا، عذابی اصیبو، میرا عذاب میں پہنچاتا ہوں، بہ من اشاء، اس کے ذریعے سے جسے چاہتا ہوں، یعنی میرا عذاب میرے قاعدے اور قانون کے مطابق میں پہنچاتا ہوں جسے چاہتا ہوں، ورحمتی واسعت کل شیء، اور میری رحمت چھائی ہوئی ہے ہر چیز پر، یعنی میری رحمت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے، لیکن میرا عذاب اسے پہنچتا ہے جسے میں اپنے قاعدے اور قانون کے مطابق، غلطی جو کرتا ہے اس کے مطابق پہنچاتا ہوں۔ فَسَأَكْتُبُهَا، عن قریب یہ میں اپنی رحمت مخصوص کر دوں گا، لکھ دوں گا، فرض کر دوں گا، للذین، ان لوگوں کے لیے، یتقون، جو متقی ہیں، جو پرہیزگار ہیں، پرہیزگاری اختیار کریں گے، وَیُؤْتُونَ الزَّکاۃ، اور جو زکوٰۃ ادا کرتے رہیں گے، تو میری رحمت ان کے لیے مخصوص ہو جائے گی، والذین ھم بآیاتنا یؤمنون، اور وہ لوگ جو ہماری آیات پر یقین رکھتے ہیں، ان کے لیے میری رحمت مخصوص ہوگی۔ الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی، اور میری رحمت ان لوگوں کے لیے مخصوص ہوگی، وہ لوگ جو پیروی کریں گے اس رسول نبی امی کی، الذی یجدونہ مکتوباً، وہ نبی جسے یہ لکھا ہوا پاتے ہیں، عندہم فی التوراۃ، اپنے پاس تورات میں، والانجیل، اور انجیل میں، یعنی اللہ فرماتے ہیں میری رحمت ان کے لیے ہوگی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی رسول امی پر ایمان لائیں گے۔ اب اللہ تعالیٰ نے 3 عہدے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتا دیے۔ ایک تو وہ رسول ہوں گے، رسول کیا ہوتے ہیں؟ جس علاقے میں بھی رسول جاتا ہے وہ اللہ کی عدالت ساتھ لے کر جاتا ہے، رسول کے مکمل خبردار کر دینے کے بعد جو ایمان لاتے ہیں اللہ انہیں ایک طرف کر دیتے ہیں، بچا لیتے ہیں، اور جو ایمان نہیں لاتے رسولوں کے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں ڈیٹھ بن کر کے، جو کچھ تم لے کر بھیجے گئے ہو ہم اس کا انکار کرتے ہیں۔ جب یہ اعتراف جرم کر لیتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ دنیا میں بھی انہیں عذاب دے دیتے ہیں، آخرت میں تو ہوگا ہی عذاب۔ اب سارے نبیوں کا اللہ واقعات بتا چکے ہیں کہ قوم عاد، قوم سمود، قوم شعیب اور قوم نوح، ان سب کے ساتھ کیا ہوا۔ اب مکہ کے لیڈروں، مکہ کی کافروں، اگر تم رسول نبی امی پر ایمان نہیں لاؤگے تو تمہارا کیا حشر ہوگا؟ پھر ان کے اوپر بھی سورہ توبہ میں عذاب آ گیا تھا امت محمدیہ کے کافروں پر۔ اسلام غالب آ چکا اللہ کے رسول وسلم کے دور میں۔ اب اللہ فرماتے ہیں وہ جسے یہ لکھا ہوا پائیں گے، جس کے جو پیروی کرتے ہیں رسول نبی امی کی۔ اب آپ سسم رسول تھے، آپ سسم نبی تھے، آپ سسم امی تھے۔ امی کا مطلب ہے وہ جن کے پاس پہلے رسول نہیں ہے۔ بنو اسماعیل میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد اللہ کے رسول وسلم پہلے نبی تھے جو قیامت تک اب آخری بھی ہیں۔ اللہ کے رسول وسلم نبی امی، یعنی جن کی طرف رسول نہیں آئے تھے یا جو پڑھے لکھے نہیں ہوتے،
یہ اس طرح یعنی ماں کے پیٹ سے جو نکلتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح نبی امی تھے۔ الذی یجدونہ مکتوباً، وہ جسے یہ لکھا ہوا پاتے ہیں اپنے پاس تورات اور انجیل میں۔ یامرہم، وہ انہیں حکم دیں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے اوپر مبعوث ہوں گے، بالمعروف نیک کاموں کا، وینہاہم عن المنکر، اور انہیں روکیں گے برے کاموں سے، ویحل لہم الطیبات، و حلال کریں گے ان کے لیے تمام پاکیزہ چیزیں، ویحرم علیہم الخبائث، اور حرام کریں گے ان پر تمام ناپاک چیزیں، ویضع عنہم، ہٹائیں گے ان سے، اسرہم، وہ بوجھ، والاغلال التی، اور وہ طوق، التی کانت علیہم، وہ جو ان کی گردنوں میں پڑے ہوئے تھے، یعنی جو ان کے علماء اور درویشوں نے ان کے لیے چیزیں حلال اور حرام خود سے کر دی تھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے انہیں بتائیں گے، اور ان سے وہ بوجھ جو ان کے علماء اور درویش نے غیر ضروری پابندیاں، ناحق پابندیاں لگائیں تھیں، وہ پابندیاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ہٹائیں گے، وہ جس کے بوجھ تلے دبے ہوئے تھے۔ پس وہ لوگ فالذین آمنوا، پس وہ لوگ جو ایمان لائیں گے، بہ، اس نبی امی پر، وعزروہ، اور اس کی تعظیم کریں گے، ونصروہ، اور اس کی مدد کریں گے، واتبعوا النور الذی، اور پیروی کریں گے اس نور، اس کتاب کی، الذی انزل معہ، وہ جو اس کے ساتھ نازل ہوگا، یعنی قرآن حکیم، اولئک ھم المفلحون، یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے یعنی کامیاب ہونے والے ہیں۔ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانا لازم اور ملزوم ہے۔ اب جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان نہیں لائیں گے، جو ان کی پیروی نہیں کریں گے، تو حشر ان کا آخرت میں کیا ہوگا؟ وہ اللہ کی رحمت سے بہت دور ہوں گے، ان کے اوپر لعنت برس رہی ہوگی۔ تو اللہ فرماتے ہیں یہ لوگ ہوں گے جو کامیاب ہوں گے۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔